نانی لکی غلام شاہ میں ریجنل یونین آف جرنلسٹ کے صوبائی جنرل سیکریٹری رشید مہر صحافی برادری کے مسئلن کے حل ایم این این کے رپورٹر ریاض احمد ان سے خصوصی گال بول کئی ہے اچھو تمہیں ڈیکھاروں لکھی غلام شاہ کے سینئر صحافی زخمی عبد رشید وٹ زخمی عبد رشید کی محنت سے ڈسوں پہ ان وقت صحافین جو ایک ایشو پی ہلے ان حوالے سے زخمی عبد رشید کا پوچھنداسی تو کہڑو کردار ادا کیا ہے اصل گال یہ آیا تو اسانجی تنظیم آ ریجنل یونین آف جرنلسٹ پاکستان ماں آیا صوبے جو صوبائی جنرل سیکریٹری اسانجو مقصد یہ یاد صحافین کے حقن کے لیے جدوجہد کرنا صحافین جو جو خاندان آ ان کو کیترو سوسائٹی میں ان سماج میں کیتری فیسلٹی ملے تھی نتھی ملے اسایا جے کہ صحافی ہیں مختلف کیسن میں بھوگے رہا ہیں مختلف کیسن میں مختلف ایشوز تے مختلف پلیٹ فارم تے ہوئے مسئلن سامو ڈئی رہا ہیں ہاں تازو اساں جو منا ب مہینہ اگم اساں جو صوبائی وزیر سعید غنی جو اطلاع جو منسٹر ا سعید غنی ان سے ملاقات تھی اساں ان کے لکھت میں اساں چارٹر اف ڈیمانڈ پیش کرے آیا ہم تو بابا اساں جو جیکو سندھ جا جے صحافی ہیں سندھ جا جے اصل جے قلم دھڑی ہیں اوے ان قسم پرسی والے ماحول میں گزارن پیا تا ان لا شا کیوا ہن جو یہ چون ہو تو ماں سکھر کراچی حیدرآباد جے وڈا شہر میں اساں انہن کے اساں فیسلیٹیٹ کیوں تا اساں چے بابا ٹھیک ہے تا کراچی حیدرآباد سکھر کے صحافین کے فیسلیٹیٹ کیا تھا پر شاہ شکاپ جو صحافی نہ ہے شاہ لکھی جو صحافی نہ ہے اساں جا جے علاقائی صحافی ہیں وہ وچارا تمام جو سوسائٹی سے معاشی تنگ دستی میں موہ ڈی رہا ہے ان کے کوئی بینیفٹ سندھ حکومت طرفا نہ تو ملے سعید غنی اصا کے خاطری کرائی تو اصل ان شاء اللہ فسٹ پرائرٹی سے اصل تاج مسئلہ حل کرے پر ان مل تھی سعید غنی جو کو بھی وعدہ جو وفا نہ تھو سندھ حکومت جو کوئی بھی وعدہ وفا نہ تھو صرف صرف سکھر کراچی حیدرآباد کے صحافی کے صحافی سمجھو وے تو پر شکاپ کے صحافی کے صحافی نہ تو سمجھو وے لکھی کے صحافی کے صحافی نہ تو سمجھو وے ریجنل جے علاقائی صحافی ہیں وہ ہن مل تائیں پانچ تکلیفوں سے موہ ڈی رہا ہے ات شاہے سندھ حکومت جو یہ بٹو معیار رہو تو صرف صرف سکھر کے صحافین کے ڈنو وے تو فنڈ حیدرآباد کے صحافین کے ڈنو وے تو کراچی کے صحافین کے ڈنو وے تو لیکن بین شہر کے صحافین کے کچھ بھی نہ تو وے غلام شاہ کے سینئر صاحب زخمی عبد الرشید تا گالیں بدھی ہیں مہنگائی چوٹ چڑھل ہے صحافین کے جے پانچ حق نتھا ملن